رب نے سنوارا علی رب نے پکارا علی پہلے بنایا کعبہ اس میں اتارا علی چاند ستارے بولے دریا کنارے بولے بھیج سلامی تجھے عرش کا تارا علی آیت قرآنی علی رب کی نشانی علی دین کی کہانی علی دین کی جوانی علی خلد میں آنا علی خلد سے جانا علی تیرے سوا تو نہیں کوئی بہانہ علی مولا مولا بھیج بتاوا